नाजरीन अस्सलाम वालेकुम। बराह रास्त मैं हूं इब्राहिम राजा और आज हम आपको चौधरी निसार अली खान साहब की पीटीआई में शमूलियत के मुतल्लिक सबसे बड़ी, सबसे अहम खबर और सबसे बड़े ऐलान से आगाह करेंगे। चौधरी निसार अली खान साहब ने आर्मी चीफ के मुतल्लिक नवाज शरीफ के क्या 3 भयानक तरीन राज पहली मरतबा खोल कर रख दिए। इसी पूरी सूरत हाल में इमरान खान साहब के मुतल्लिक अब से 9 मिनट पहले क्या बहुत बड़ा अदालती फैसला सामने आ गया है। ये फैसला आपको मुख्तसरन सुनाते हैं। इस फैसले के बाद अब से सिर्फ 8 मिनट पहले अडयाला जेल से किस किस्म की नाकाबिले यकीन वीडियो वायरल हो गई। ये वीडियो एक आला और हाजिर सर्विस जनरल और इमरान खान साहब से भी जुड़ी हुई है। इसी वजह से इस वीडियो को मुकम्मल तौर पर सेंसर कर दिया गया, लेकिन हम आपको इस वीडियो के कुछ मनाजिर दिखाते हैं। इसी पूरी सूरत हाल में एक सियासी खातून की शर्मनाक वीडियो आज लीक होकर कैसे सोशल मीडिया पर वायरल हो गई, ये 33 सेकंड का वीडियो क्लिप भी आपको अपनी स्क्रीन पर दिखाते हैं। पीटीआई के एक और बड़े रहनुमा का इंटरव्यू कैसे रिकॉर्ड किया गया, ये इंटरव्यू किस चैनल पर किस वक्त नशर किया जाएगा, लेकिन इस इंटरव्यू को नशर करने से पहले ही ये पूरा इंटरव्यू कैसे उलट गया, इसकी अंदरूनी कहानी भी आपको मुख्तसरन सुनाते हैं। इसी पूरी सूरत हाल में इमरान खान साहब जब जज अबुल हसनात की अदालत में पेश हुए तो जज अबुल हसनात की अदालत में क्या गैर मामूली वाक़या हुआ, इस वाक़े से जुड़ा एक वीडियो क्लिप आपको दिखाते हैं और इमरान खान साहब और जज अबुल हसनात साहब के दरमियान क्या कुछ हुआ, ये कहानी भी मुख्तसरन आपके सामने रखते हैं। सबसे पहले आपको एक सियासी खातून का शर्मनाक वीडियो क्लिप दिखाते हैं। ये वीडियो क्लिप आज के दिन में लीक होकर वायरल हुआ और अब ये वीडियो क्लिप सोशल मीडिया पर एक बहुत बड़ा तहलका मचाए हुए है। इस वीडियो क्लिप ने सोशल मीडिया पर तो आग लगा दी, लेकिन पाकिस्तान के जो मेन स्ट्रीम चैनल्स हैं और पाकिस्तान के जो मरकजी न्यूज़ चैनल्स हैं, उन्होंने इस वीडियो क्लिप को, जो कि 33 सेकंड का एक वीडियो क्लिप है, इसको मुकम्मल तौर पर सेंसर कर दिया और इस वीडियो को और इस वीडियो से जुड़ी खबर को नशर नहीं किया गया। लेकिन हम आपको ये क्लिप भी दिखाते हैं और इससे जुड़ी खबर के 2 नुकात मुख्तसरन बनाते हैं। अब मामला ये है कि ये जो क्लिप है ये रात 2:30 बजे मरियम नवाज के घर के अंदर होने वाले एक इंतहाई भयानक वाक़े के मुतल्लिक है। ये एक ऐसा वाक़या है और ये एक ऐसा क्लिप है जिस पर पूरा शरीफ ख़ानदान शर्मसार है। शहबाज शरीफ इस क्लिप को देखकर मुंह छुपा रहे हैं। नवाज शरीफ के पास भी इस एक वीडियो क्लिप का किसी किस्म का जवाब नहीं है और इस क्लिप को देखने के बाद ख़ास तौर पर कैप्टन सफदर बहुत ज़्यादा शर्मसार हैं और कैप्टन सफदर के मुतल्लिक अब ये भी बताया गया है कि इस क्लिप को देखने के बाद वो कहीं रोपोश हो गए हैं। यानी पूरी नून लीग के लिए ये क्लिप इतनी शर्मिंदगी और इतनी रुसवाई का बायस बना है। अब ये वाक़या क्या हुआ और इसके मुतल्लिक सीनियर मारूफ साफ़ी सुहेल वड़ाई साहब ने क्या इंकशाफ किया है, उसके मुतल्लिक आपको बताते हैं। अब सुहेल वड़ाई साहब ने ये जो इंकशाफ किया, एक तरफ तो ये इंकशाफ जुनैद सफदर और उनकी अहलिया की तलाक के मुतल्लिक है कि ये तलाक असल में क्यों हुई, और फिर मरियम नवाज और कैप्टन सफदर के रिश्ते में दरार या इस रिश्ते के मुबैना तौर पर ख़त्म होने के मुतल्लिक भी है। इस वजह से ये बहुत ही, आप कह लें कि पाकिस्तान के अंदर सोशल मीडिया पर खबर ट्रेंड भी कर रही है, क्योंकि सुहेल वड़ाई साहब ने ये इंकशाफ किया है। अब सुहेल वड़ाई साहब ने अपने कॉलम में बेगम कलसूम नवाज के हवाले से ये लिखा कि वो नवाज शरीफ को कुछ याद करवा रही हैं एक ऐसी सूरत हाल में जब जुनैद सफदर और उनकी अहलिया आयशा सैफ के दरमियान तलाक हुई, लेकिन इसकी वजूहात जो हैं वो बहुत ही गैर मामूली हैं। और सुहेल वड़ाई साहब ने इसके मुतल्लिक एक बड़ा इंकशाफ भी किया है कि असल में इस तलाक की वजह क्या थी और अब कैप्टन सफदर और मरियम नवाज के दरमियान क्या कुछ चल रहा है और कैप्टन सफदर असल में क्यों धुतकारे गए हैं या कैप्टन सफदर इस वक्त रोपोश क्यों हैं। अब सुहेल वड़ाई साहब ने अपने इस कॉलम के अंदर ये लिखा कुलसूम नवाज साहिबा को कोट करके कि उन्होंने ये कहा कि आप शरीफ ख़ानदान के सरबराह भी हैं। इस हवाले से मैं आपको ये याद दिलाना चाहती हूँ
کہ جب تک میں زندہ تھی میں کیپٹن صفدر کا بہت خیال رکھتی تھی، میرے دنیا سے رخصت ہونے کے بعد آپ کو بھی کیپٹن صفدر کا خیال رکھنا چاہیے تھا۔ یعنی بیگم کلثوم نواز جو ہیں وہ نواز شریف سے مخاطب ہیں۔ اس کے بعد بیگم کلثوم نواز کے حوالے سے سہیل وڑائی صاحب نے لکھا کہ مجھے یہ خبر ملی ہے کہ کیپٹن صفدر اور جنید صفدر جو مریم نواز کے بیٹے ہیں یہ دونوں بہت ڈسٹرب ہیں۔ جنید کی شادی میں ہم سے ایک بڑی غلطی ہوئی، لڑکی اور لڑکے کی عمر میں کافی سالوں کا فرق تھا، اور ظاہر ہے کہ جو عائشہ سیف ہیں وہ یہ کہہ چکی ہیں کہ ان کی طلاق میں مریم نواز نے مرکزی کردار ادا کیا۔ اب اس کے بعد سہیل وڑائی صاحب کہتے ہیں کہ بیگم کلثوم نواز نواز شریف سے مخاطب ہیں اور وہ یہ کہتی ہیں کہ آپ کو چاہیے کہ کیپٹن صفدر کو بھی بلائیں اور اس کے معاملات دیکھیں۔ جنید تو ویسے بھی آپ کو بہت پیارا تھا، اسے بھی گائیڈ کریں کہ وہ پاکستان میں رہ کر کیا کرے گا، اور کیپٹن صفدر کے اوپر بھی توجہ دیں کیونکہ کیپٹن صفدر کے متعلق یہ اطلاعات ہیں کہ مریم نواز جو ہیں وہ بہت عرصے سے ان کے ساتھ نہیں رہ رہی۔ لیکن اس کے بعد سہیل وڑائی صاحب نے یہ بھی لکھا کہ کلثوم نواز صاحبہ نے نواز شریف کو یہ مشورہ دیا کہ آخر میں عرض یہ ہے کہ غصے اور انتقام سے دور رہیں کیونکہ یہ چیزیں عقل کو کھا جاتی ہیں۔ لیکن اس کے بعد مریم نواز کی ایک شرمناک نوعیت کی ویڈیو وائرل ہو گئی۔ یہ ویڈیو اس وقت وائرل ہوئی جب مریم نواز کے گھر کے اندر ایک بڑا بھیانک نوعیت کا واقعہ ہو گیا، اور یہ واقعہ اس وقت ہوا جب مریم نواز اپنے سوشل میڈیا سیل کو ہیڈ بھی کرتی ہیں۔ سوشل میڈیا سیل ایک طرح سے ان کا اپنا گھر اور اپنا میدان ہے۔ یہاں پر 4 پول جو انہوں نے کروائے، ان چاروں پولز میں تحریک انصاف جیت گئی، نون لیگ کو عبرتناک شکست ہو گئی، اور اب معروف سینئر صحافی ہارون الرشید صاحب اور پاکستان کے بہت بڑے دانشور اور بااصول اوریہ مقبول جان صاحب کے پول پر بھی تحریک انصاف کو جیت ہوئی ہے اور نون لیگ کو عبرتناک شکست کا سامنا کرنا پڑا۔ لیکن اس کے بعد مریم نواز کی ایک ویڈیو وائرل ہوئی جس میں وہ پی ٹی آئی کی خواتین کے متعلق انتہائی نازیبا الفاظ استعمال کر رہی ہیں۔ لیکن یہاں آپ کو جج ابو الاسناد کی عدالت میں ہونے والی ایک انہونی سے آگاہ کرتے ہیں۔ عمران خان صاحب جب جج ابو الاسناد کی عدالت کے اندر پیش ہوئے تو وہاں پر کیا انتہائی غیر معمولی واقعہ ہوا، اس واقعے سے جڑی ویڈیو کا ایک کلپ بھی آپ کو دکھاتے ہیں کیونکہ اس ویڈیو کلپ کو بھی مکمل طور پر سنسر کر دیا گیا۔ تو معاملہ یہ ہے کہ سائفر کیس کی سماعت اڈیالہ جیل میں سیکرٹ ایکٹ عدالت کے جو جج ہیں جج ابو الاسناد، ان کی عدالت میں یہ سماعت ہوئی۔ اب اس سماعت کے دوران عمران خان صاحب کو بھی پیش کیا گیا۔ جج ابو الاسناد کی عدالت میں عمران خان صاحب کو جب پیش کیا جاتا ہے تو انہیں لوہے کے ایک پنجرے میں قید کر کے پیش کیا جاتا ہے، یعنی ایک طرح سے جان بوجھ کر ان کی تضییق کی کوشش کی جاتی ہے۔ لیکن اس مرتبہ جب عمران خان صاحب کو جج ابو الاسناد کی عدالت میں پیش کیا گیا تو وہاں پر وہ کچھ ہو گیا جس کے متعلق کوئی امیجن نہیں کر سکتا تھا، کوئی تصور نہیں کر سکتا تھا کہ جج ابو الاسناد کی عدالت میں آج کے دن میں یہ کچھ بھی ہو سکتا ہے۔ اور اس پیشی کے دوران نہ صرف عمران خان صاحب بلکہ تحریک انصاف کے وائس چیئرمین شاہ محمود قریشی بھی موجود تھے۔ اب یہاں پر اچانک اسپیشل پروسیکیوٹر نے یہ بتایا کہ عمران خان صاحب کے خلاف گواہ 6 نہیں ہیں بلکہ 28 گواہان ہیں، اور ان میں سے 26 گواہان ایسے ہیں جن کے بیانات ریکارڈ ہوں گے۔ لیکن اس پر عمران خان صاحب کے وکیل نعیم پنجھوتا نے یہ کہا کہ کسی گواہ کا بیان قلم بند نہیں ہوا، سرکار نے 3 گواہوں کے بیانات اس سے پہلے قلم بند کروائے تھے، 26 گواہ جبری گواہ ہیں، اور یہ اب یہ چاہتے ہیں کہ عمران خان صاحب کے خلاف 500 کے قریب جبری جن کو زبردستی عمران خان صاحب کے خلاف گواہی پر مجبور کیا گیا ہے، یہ 500 گواہ عمران خان صاحب کے خلاف لائے جائیں۔ اس کے بعد عمران خان صاحب کے وکلاء چونکہ خان صاحب پر قائم دیگر بوگس مقدمات میں عدالتوں میں خان صاحب کی نمائندگی کر رہے تھے، اس وجہ سے ان کی مصروفیت کے باعث اب یہ جو سماعت ہے یہ 14 نومبر تک ملتوی ہوگی۔ لیکن یہاں آپ کو چودھری نثار علی خان صاحب کے پی ٹی آئی میں شمولیت کے متعلق سب سے بڑے اور سب سے اہم اعلان کے متعلق آگاہ کرتے ہیں، اور چودھری نثار علی خان صاحب کی پریس کانفرنس اور چودھری نثار علی خان نے نواز شریف کے آرمی چیف کے متعلق کیا 3 بھیانک راز کھولے ہیں یہ بھی آپ کو مختصراً بتاتے ہیں۔ تو معاملہ یہ ہے
کہ چودھری نثار علی خان صاحب نے اپنے پہلے انکشاف میں یہ کہا کہ آرمی چیف اور فوجی قیادت کا دشمن ایک انتہائی پراسرار شخص نواز شریف کی گاڑی میں چھپا بیٹھا ہے۔ چودھری نثار علی خان صاحب نے کہا کہ یہ جو پراسرار شخص ہے اس کو فوجی عدالت نے سزا بھی سنائی۔ یہ شخص نواز شریف کی گاڑی میں بیٹھتا ہے، اس کے بعد نواز شریف کی گاڑی سے اترتا ہے، پوری فوجی قیادت کو گالیاں دیتا ہے، فوج کے خلاف سازشیں کرتا ہے، اس کے بعد یہ شخص دوبارہ نواز شریف کی گاڑی میں بیٹھ جاتا ہے۔ چودھری نثار علی خان صاحب نے یہ بھی بتایا کہ یہ ایک ایسا مسٹیریس کریکٹر ہے جس کو اس سے پہلے فوجی عدالت نے سزا سنائی۔ جب اس کو فوجی عدالت نے سزا سنائی تو یہ اس وقت انڈر گراؤنڈ چلا گیا، یعنی زیر زمین چلا گیا، تاکہ اس کی سزا پر عمل درآمد نہ ہو سکے۔ اس سے پہلے یہی مسٹیریس کریکٹر جو ہے یہ پیپلز پارٹی میں تھا، بعد میں یہ شخص نون لیگ کے اندر شامل ہوا، اور نون لیگ کے اندر شامل ہونے کے بعد اس نے فوج کے خلاف اور فوجی قیادت کے خلاف سازشیں شروع کر دیں۔ لیکن اس کے بعد چودھری نثار علی خان صاحب نے آرمی چیف کے متعلق سب سے بڑا اور سب سے اہم نوعیت کا انکشاف کیا۔ اب چودھری نثار علی خان صاحب نے اپنے دوسرے انکشاف میں یہ کہا کہ نون لیگ کبھی بھی کوئی مزاحمتی پارٹی نہیں تھی۔ یہ جو پچھلا دور گزرا ہے اس کے کارکنوں کو فوج کے خلاف اکسایا گیا، اصل میں نون لیگ کبھی بھی پاکستان کے اندر مزاحمتی پارٹی نہیں رہی۔ اس کے بعد چودھری نثار علی خان صاحب نے یہ کہا کہ ایک اور شخص ہے جو کہ نواز شریف کے بہت قریب ہے، انہوں نے یہ بتایا کہ آرمی چیف کے خلاف اور فوجی قیادت کے خلاف یہ شخص بدترین سازش میں ملوث ہے۔ ایسی سازش پاکستان کے اندر کسی بھی آرمی چیف یا کسی بھی فوجی قیادت کے خلاف نہیں کی گئی جس قسم کی سازش اس شخص نے نواز شریف کے ساتھ مل کر آرمی چیف اور فوجی قیادت کے خلاف کی۔ اس کے بعد چودھری نثار علی خان نے اس سازش کے شواہد اور اس سازش کے جو ثبوت ہیں وہ بھی دکھائے، اور یہ بھی بتایا کہ یہ پاک فوج کے خلاف اور آرمی چیف کے خلاف سب سے بڑی سازش کیوں تھی۔ چودھری نثار علی خان صاحب نے یہ انکشاف کیا کہ یہ جو شخص ہیں جن کی جانب انہوں نے اشارہ کیا کہ پرویز رشید، یہ براہ راست ڈان لیگز میں ملوث تھے۔ سابق آرمی چیف جنرل راحیل شریف کے دور میں ڈان لیگز کا سکینڈل آیا تھا اور سابق آرمی چیف جنرل راحیل شریف کے خلاف پروپیگنڈا بھی کیا گیا تھا۔ تو انہوں نے کہا کہ میں بطور وزیر داخلہ، اس وقت میں وزیر داخلہ تھا، میں اس بات کی تصدیق کرتا ہوں کہ پرویز رشید ڈان لیگز کے اندر براہ راست ملوث تھے۔ لیکن اس کے بعد آرمی چیف کے متعلق چودھری نثار علی خان صاحب نے سب سے اہم انکشاف کیا۔ چودھری نثار نے اپنے چوتھے انکشاف میں یہ کہا کہ نون لیگ اصل میں اچک زئی لیگ بن گئی ہے۔ اچک زئی کا نظریہ ریاست مخالف اور فوج مخالف نظریہ ہے، میں کسی صورت اچک زئی لیگ کے ساتھ نہیں چل سکتا۔ لیکن اس کے بعد چودھری نثار علی خان صاحب نے آرمی چیف اور عمران خان صاحب کے متعلق سب سے بڑا اور سب سے اہم انکشاف کیا۔ چودھری نثار علی خان صاحب نے یہ کہا کہ ان کی عمران خان صاحب سے ملاقات ہوئی، وہ عمران خان صاحب کو دیگر لیڈر سے ایک بہتر لیڈر سمجھتے ہیں۔ عمران خان صاحب ان کے پرانے دوست ہیں، اور یہاں اہم ترین بات یہ ہے کہ چودھری نثار علی خان صاحب کے متعلق یہ بتایا گیا کہ ان سے اس سے پہلے تحریک انصاف کے اور چودھری نثار علی خان صاحب کے قریبی لوگوں کے رابطے بھی ہوئے تھے۔ لیکن اب چودھری نثار علی خان صاحب کی پریس کانفرنس کے متعلق ایک بہت بڑی اور اہم نوعیت کی خبر آئی ہے، کیونکہ چودھری نثار علی خان نے یہ انکشاف بھی کیا کہ اس وقت نون لیگ کے اندر 3 کریکٹر ایسے ہیں جنہوں نے چودھری نثار علی خان کو پارٹی کے اندر اپنی رائے دینے کا حق نہیں دیا، اور ان تینوں کریکٹرز کے متعلق جاننے والے جانتے ہیں کہ یہ پرویز رشید، احسن اقبال اور خواجہ آصف ہیں، جن کی وجہ سے مریم نواز ہمیشہ چودھری نثار علی خان پر برہم بھی رہیں۔ لیکن اب چودھری نثار علی خان صاحب کی پی ٹی آئی میں شمولیت کے متعلق پریس کانفرنس جو ہے اس حوالے سے ایک بہت بڑی خبر آئی ہے۔ اب یہ خبر اس وقت آئی جب غلام سرور نے عین مشکل وقت میں پی ٹی آئی کو چھوڑ دیا، وہ استحکام پاکستان پارٹی میں شامل ہوئے۔ ایک نام نہاد اور فلاپ ترین جلسہ یا استقبالیہ استحکام پاکستان پارٹی کا ہوا، اور اس کے بعد پھر چودھری نثار علی خان صاحب کی پریس کانفرنس کے متعلق سب سے بڑی خبر آ گئی، کیونکہ اب عمران خان صاحب کے جو وکیل ہیں شیر افضل مروت، انہوں نے یہ اعلان کیا کہ غلام سرور کے پارٹی چھوڑنے کے بعد اسی حلقے سے ایک بہت بڑی شخصیت پی ٹی آئی میں شامل ہو رہی ہے۔ انہوں نے واضح طور پر یہ اشارہ دیا کہ چودھری نثار علی خان صاحب پی ٹی آئی میں شامل ہو رہے ہیں۔ ظاہر ہے کہ اس حلقے میں
चौधरी निसार अली खान साहब भी इस वक्त सबसे बड़ी शख्सियत हैं और जो पीटीआई का सोशल मीडिया सेल है इसके वेरीफाइड अकाउंट से ये कहा जा रहा है कि ना सिर्फ ये कि चौधरी निसार अली खान पीटीआई में शामिल हो रहे हैं बल्कि कई और लीडर्स की लाइनें लगी हुई हैं जो कि जल्द प्रेस कॉन्फ्रेंस करके पीटीआई में शामिल होने का ऐलान करेंगे। लेकिन यहाँ आपको एक जो बहुत बड़ा इंटरव्यू रिकॉर्ड हुआ है जो कि एक चैनल पर नशर होने वाला है, ये इंटरव्यू किसका है इसके मुतालिक बताते हैं। ये इंटरव्यू किस एंकर ने किया है और ये इंटरव्यू किस चैनल पर नशर होगा इसकी कहानी आपको मुख्तसरन बताते हैं। तो मामला ये है कि अब इस्लामाबाद में एक बहुत बड़े इंटरव्यू की एक बहुत बड़ी गूंज है और ये इंटरव्यू एक ऐसी सूरत हाल में रिकॉर्ड किया गया जब पीटीआई के 5 बड़े रहनुमाओं ने अचानक कुरान पाक पर हलफ दिया। कुरान पाक उठाकर उन्होंने एक वीडियो रिकॉर्ड करवाई और इस वीडियो में उन्होंने ये कहा कि अगर उनका कोई इंटरव्यू आ गया, अगर उनकी कोई प्रेस कॉन्फ्रेंस आ गई और उसमें उन्होंने इमरान खान साहब के खिलाफ अगर कोई बात की तो ये जान लिया जाए और ये समझ लिया जाए कि ये एक जबरी इंटरव्यू है और किन हालात में ये इंटरव्यू उनसे करवाया गया। यानी जिस तरह से शेख रशीद, सदाकत अब्बासी और उस्मान डार के इंटरव्यू इससे पहले हुए। लेकिन अब जिस इंटरव्यू की बात की जा रही है इसने एक बहुत बड़ा तहलका इस्लामाबाद में मचाया हुआ है। ये इंटरव्यू एक ऐसी सूरत हाल में रिकॉर्ड हुआ कि जब पीटीआई की 2 नई और बड़ी गिरफ्तारियां की गई हैं या इनको अगवा किया गया है और ये जो गिरफ्तारियां हैं एक दूर दराज इलाके से करने का दावा किया गया, अगरचे अभी तक ये कंफर्म नहीं किया गया कि इन्हें किसने अगवा किया था या इन्हें किसने गिरफ्तार किया। अब वो खबर ये है कि मानसेरा के नवाज से ना सिर्फ अली नवाज आवान को बल्कि आमिर डोगर को भी अगवा किया गया या उन्हें गिरफ्तार किया गया। यहाँ पर रज़ाउल्लाह खान और उनके कज़न को भी गिरफ्तार किया गया। लेकिन अब जो इंटरव्यू रिकॉर्ड किया गया है उसकी गूंज से पहले ही ये इंटरव्यू मुकम्मल तौर पर उलट चुका है, क्योंकि अब ये कहा जा रहा है कि पीटीआई की एक और बड़ी शख्सियत का इंटरव्यू नशर होने वाला है। लेकिन जाहिर है कि इससे पहले पीटीआई के जो लोग हैं वो कुरान पाक पर हलफ देकर ये बता चुके हैं कि ये इंटरव्यू उनसे ज़बरदस्ती लिया जाएगा। और अब तक जितने भी इंटरव्यूज़ हुए हैं उसके बाद इमरान खान साहब की मकबूलियत बढ़ी है। लेकिन यहाँ पर इमरान खान साहब की ज़मानत के मुतल्लिक सुप्रीम कोर्ट से एक बहुत बड़ी और अहम खबर आई है, एक इंतहाई अहम नौयत का फैसला आया है। इस फैसले के मुतल्लिक आपको मुख्तसरन बताते हैं। तो मामला ये है कि सुप्रीम कोर्ट में इमरान खान साहब की साइफर केस में ज़मानत के लिए एक दरख्वास्त दायर की गई थी। उस केस में एक बहुत बड़ी पेशरफ्त हुई है क्योंकि इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने इमरान खान साहब की ज़मानत की जो दरख्वास्त है बोगस तरीन केस में मुस्तरद कर दी थी। अब इसके मुतल्लिक ये बताया गया कि सुप्रीम कोर्ट में इस दरख्वास्त पर एक बेंच तश्कील दिया जा रहा है। लेकिन दूसरी जानिब औरिया मकबूल जान साहब जो पाकिस्तान के बहुत मोतबर बहुत बड़े दानिश्वर हैं, उन्होंने एक ट्विटर पर ताज़ा तरीन पोल करवाया है और इसमें भी तहरीक इंसाफ 2 तिहाई नहीं बल्कि 3/4 अक्सरियत से जीत गई है। अगले प्रोग्राम तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।